सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنے بیٹے کو 6 نصیحتیں آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو 6 نصیحتیں کیں نمبر 1 جو آدمی زیادہ ہنستا ہے اس کا روب کم ہو جاتا ہے نمبر 2 جو مذاق زیادہ کرتا ہے لوگ اس کو ہلکا اور بے حیثیت سمجھتے ہیں نمبر 3 جو باتیں زیادہ کرتا ہے اس کی لغزشیں زیادہ ہو جاتی ہیں نمبر 4 جس کی لغزشیں زیادہ ہو جاتی ہیں اس کی حیا کم ہو جاتی ہے نمبر 5 جس کی حیا کم ہو جاتی ہے اس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے نمبر 6 جس کی پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں جزاکم اللہ خیرا کثیرا گھنٹی پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چل سکے ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ